अस्सलाम वालेकुम। तुर्की और मौसल के दरमियान मौसल के करीब एक इबादी है जिसका नाम जजीरा है। वहाँ अरब के मुअज़्ज़ज़ और दौलतमंद अफराद में से खुज़ैमा नाम का एक शख्स रहता था। वो अपने ज़माने का तकरीबन हातिम था, दौलतमंद और ऐसा करीमुन नफ्स था कि हमेशा उसके घर का दरवाजा खुला रहता। हर तरफ से फुकरा और मसाकीन आकर जमा होते थे, शुआरा भी आते थे और सब ही उसकी बख्शिश और इनामो किराम से फैज़ याब होते थे। उसने बरसों अपनी जिंदगी सखावत में गुजारी थी, यहाँ तक कि एक ऐसा वक्त आया कि ज़माना उसे लूट गया। मुसलत खुदाबंदी यही थी कि वो फ़कीर हो जाए। उसका सारा मालो मता और इक़्तिदार ख़त्म हो गया और उसका हाथ बिल्कुल खाली हो गया। नौबत यहाँ तक पहुँची कि कोई शख्स उसे कर्ज भी नहीं देता था। ये दूसरी सख्त मुसीबत थी कि कोई उसे कर्ज देने पर तैयार न था। मजबूरन वो अपने घर में गोशे नशीन हो गया और घर में जो कुछ असासा और बर्शे वगैरह थे उसे बेचना शुरू कर दिया। इस तरह अपनी ज़िंदगी बसर करने लगा। इंसान के लिए कितनी सख्त मंजिल है कि जिसका दरवाज़ा हमेशा हाजतमंदों की हाजत रवाई के लिए खुला रहा हो, वो अपना दरवाज़ा बंद करके बैठ जाए और घर का सामान फरोख्त करके खाने पीने का इंतज़ाम करे। इन्हीं अयाम में इस जजीरा के हाकिम अकरमा ने एक रोज़ अपनी मजलिस में दरियाफ्त किया कि खुज़ैमा किस हाल में है। मैंने एक मुद्दत से उसे नहीं देखा। लोगों ने कहा कि हुजूर, आप उस बेचारे का हाल क्या जाने। उसकी इज्जत व आबरू खाक में मिल गई, उसका माल आपे से जाता रहा। अब वो फकीर होकर गोशे नशीन है और घर की चीजें बेच बेच कर काम चला रहा है। वो बिल्कुल तहे दस्त हो चुका है। अकरमा को सख्त सदमा हुआ और उस पर बरकत तारी हो गई। जब रात हुई, अपने ज़ेरे तसर्रुफ बैतुल माल से 4000 अशरफियां निकाल कर उन्हें 4 थैलियों में मेहर बंद किया और अपने गुलाम के सपुर्द करके एक घोड़े पर खुद सवार हुआ और एक अपने गुलाम को दिया और इस तरह खुज़ैमा के घर के करीब पहुंचा। वहां पहुंच के इस मकसद से गुलाम को भी इल्म न हुआ और ये काम पुशीदा तौर से इंजाम पाए ताकि अमल खालिस रहे और सिर्फ खुदा जाने। और बस गुलाम से कहा कि अशरफियां मुझे दो और तुम वापस जाओ, और खुद ही थैलियों को उठाने का काम भी किया। एक हाकिम अपनी शानो जलालत के बावजूद अशरफियों को अपने कंधे पर लाद के और रात की तारीखी में अपने सर और चेहरे को छुपा के खुज़ैमा के दरवाजे पर पहुंचा और दस्तक दी। खुज़ैमा बाहर आया और कहा, कौन है? मैं एक अरब हूँ, ये तुम्हारे लिए लाया हूँ। उसने पूछा, क्या है? कहा, 4000 दिनार हैं, कोई खालिस चीज नहीं है। मैंने सुना था कि तुम परेशानी में गिरफ्तार हो, लिहाजा ये पैसे लाया। खुज़ैमा ने कहा, जब तक तुम्हें पहचानूंगा नहीं ये पैसे नहीं लूंगा। अकरमा ने कहा, तुमको उससे क्या काम है? मैं कौन हूँ? ये पैसे ले लो, मैं नहीं चाहता कि तुम मुझे पहचानो। खुज़ैमा भी इस बात पर जम गया कि जब तक ये ना बताओगे कि तुम कौन हो, मैं ये रकम नहीं लूंगा। अकरमा ने मजबूर होकर अमूमी हसीयत का एक जाली नाम बता दिया कि अनाज जाबिर असरातुल कराम, यानी मैं एक ऐसा आदमी हूँ जो साबिहाने करम की लगोशों की तलाफी करता हूँ। जो करीम और सखी इंसान लाजिश करता है और मालो ज़र उसके हाथ से निकल जाता है, मैं उसकी दाद रदी करता हूँ और उसे पैसे भी देता हूँ। इतना कहने के बाद वहाँ से भाग गया। खुज़ैमा इन थैलियों को घर में लाया और जोजा से कहा, चिराग रोशन करके देखो कितनी रकम है। जोजा ने कहा, चिराग में तेल नहीं है। उसने कहा, बेहतर है, मैं सुबह होने तक सब्र करता हूँ। जोजा ने पूछा कि आदमी रात को इतना माल कौन लाया है? उसने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की कि वो शख्स अपना नाम बता दे, मगर उसने नहीं बताया। सिर्फ इतना कह के चला गया कि आना जाबिर असरातुल कराम, और उसने इससे ज्यादा कुछ भी नहीं कहा। अब अकरमा की सरगुज़श्त सुनिए कि वही हाकिम जिसने इतनी कसीर दौलत इस बेनवा और हाजतमंद को दी, जब अपने घर पहुंचा तो उसकी जोजा सख्त नाराज थी और उसने अपना गिरेबान चाक कर डाला और सर के बाल नोच डाले। अकरमा ने पूछा, क्या हुआ? उसने कहा, तुम इस वक्त आधी रात को कहाँ गए थे? अकरमा ने कहा, एक जरूरी काम से गया था। उसने कहा, नहीं, यकीनन तुम किसी दूसरी औरत के पास गए हुए थे, उसके सिवा इस वक्त कहाँ कोई काम हो सकता है? अकरमा ने कहा, वल्लाह किसी औरत का कदम दरमियान में नहीं था, एक काम था इसलिए चला गया था। लेकिन इसकी जोजा खामोश नहीं हुई, अपना सरो सीना पीटना शुरू कर दिया और कहा, मैं खुदकुशी कर लूंगी, वरना साफ साफ बताओ कहाँ गए थे? उसने कहा, मैं तुमसे खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि मेरा किसी और औरत से कोई वास्ता नहीं है। वो नहीं चाहता था कि उसकी जोजा भी एक राज से आगाह हो, लेकिन वो किसी तरह बाज ना आई तो उसने कहा, मैं तुमसे असल वाकया बताए देता हूँ।
میں نے سنا تھا کہ خزیمہ گوشہ نشین ہو گیا ہے، لہٰذا میں 4000 دینار لے کر اس کے پاس گیا تھا۔ اس نے پوچھا تم کون ہو؟ میں نے اپنا نام نہیں بتایا، صرف اتنا کہہ دیا کہ انا جابر اسرات الکرام، اور واپس چلا آیا۔ اس کی زوجہ بھی یہ سن کے مطمئن ہو گئی اور بات ختم ہو گئی۔ خزیمہ نے اسرات الکرام کو کاروبار میں لگا دیا اور اسی رقم کے ایک حصے سے کچھ سامان خرید کے شام کے سفر اختیار کیا۔ جب اموی خلیفہ کے دربار میں پہنچا تو اس نے کہا تم کئی سال سے ادھر نہیں آئے، کیا بات ہے؟ اس نے کہا ہاں، یہ زمانہ میرے اوپر بہت سخت گزرا، میں بالکل تنگ دست ہو گیا تھا۔ خلیفہ نے کہا اگر تم چاہتے ہو کہ کوئی سواری کر کے چلے آتے ہیں، میں اس کی تلافی کرتا ہوں۔ اس نے کہا حقیقت یہ ہے کہ میرے پاس سواری کا کرایہ دینے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے۔ خلیفہ نے پوچھا کہ پھر آپ کیسے آئے؟ اس نے کہا میرے لیے فراخی کا ایک قدرتی ذریعہ پیدا ہو گیا۔ ایک رات اندھیرے میں ایک شخص اپنا سر اور چہرہ چھپائے ہوئے آیا اور 4000 دینار دے کے چلا گیا۔ میں نے بہت اس کا نام پوچھا لیکن اس نے فقط اتنا ہی کہا جابر الاسرات الکرام۔ خلیفہ نے کہا کاش میں اس کو جانتا تو اس وجود و کرم، جواب، مرضی اور اخلاص کی قدر کرتا۔ جب خزیمہ نے رخصت ہونا چاہا تو خلیفہ نے اس کی پریشان حالی کی تلافی کی غرض سے کہا میں چاہتا ہوں کہ جزیرہ کی حکومت تمہارے سپرد کر دوں، اور خزیمہ نے بھی اسے قبول کر لیا۔ بیچارہ اکرمہ جو وہاں کا حاکم تھا معزول ہو گیا اور خزیمہ اس کا حاکم بن گیا۔ خلیفہ نے کہا وہاں پہنچ کے اس کو معزول کر دینا اور اس سے سختی کے ساتھ بیت المال کا حساب لینا۔ جانچ پڑتال کے بعد اگر اس کی خیانت ثابت ہو تو اسے قید کر کے شام روانہ کر دینا۔ خزیمہ حکومت جزیرہ کا پروانہ لے کر روانہ ہوا۔ رسم کے مطابق نیا حاکم مقام حکومت پر پہنچنے سے قبل ایک قاصد کے ذریعے متعلقین کو اپنی آمد سے مبتلا کرتا تھا۔ جب وہ قاصد پہنچا اور اکرمہ کو اطلاع ہوئی تو اس نے چند افراد کے ہمراہ پورے احترام کے ساتھ باہر نکل کے خزیمہ کا استقبال کیا اور اسے دارالحکومت میں لے جا کر اس کی جگہ پر بٹھا دیا، لیکن اس سے ایک لفظ بھی نہیں کہا میں کون ہوں اور کیا کہنا چاہتا ہوں۔ جب خزیمہ نے پورا تسلط حاصل کر لیا، منصب حکومت پر اجمان ہو گیا، تو کہا کہ اکرمہ کو لاؤ۔ جب یہ معذور حاکم حاضر ہوا تو اس نے کہا بیت المال کا حساب دو۔ حساب میں چند ہزار دینار کی کمی نکلی، جن میں وہی 4000 دینار شامل تھے جو اکرمہ نے ایک شب و خود اور اس بے مروت کو دیے تھے، اور آج انہی کی وجہ سے خزانے میں اتنی کمی ظاہر۔ خزیمہ نے کہا یہ رقم پوری کرو۔ اس نے کہا واللہ خدا جانتا ہے کہ میں نے یہ رقم نہ کھائی ہے نہ کہیں جمع کی ہے۔ خزیمہ نے حکم دیا اسے قید خانے میں ڈال دیا جائے۔ بیچارہ اکرمہ معزول ہوا اور وہی شخص جس نے خود اس موجودہ حاکم کو 4000 دینار دیے تھے وہ قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ پھر بھی اس کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہا کہ میں وہی ہوں جس نے اس رات تمہیں 4000 دینار پہنچائے تھے، اور اب تم اس کا بدلہ اس طرح دے رہے ہو۔ اس لیے جو عمل صرف خوشنودگی خدا کے لیے ہو اسے دوسروں سے کہنا یا اس پر احسان جتانا درست نہیں ہوتا۔ اکرمہ کو قید کرنے سے کوئی نتیجہ نہیں نکلا کیونکہ اس کے پاس ادا کرنے کے لیے رقم نہیں تھی۔ خزیمہ نے حکم دیا کہ اسے شکنجہ کیا جائے۔ جب اس معزول حاکم کو شکنجے میں کسا گیا تو اس کی زوجہ برداشت نہ کر سکی اور نئے حاکم خزیمہ کے پاس پیغام بھیجا کہ آیا جب رات الاسرات الکرام کا بدلہ یہی ہے۔ صرف اس قدر سننے کے بعد خزیمہ فوراً خود ہی قید خانے میں پہنچا، اکرمہ کے قدموں پر گر کے معذرت شروع کی اور پاؤں بڑھاتے ہوئے کہا اپنے پاؤں کی زنجیر میرے پاؤں میں باندھ دو۔ جب اکرمہ اس پر تیار نہ ہوا تو کہا تم سوار ہو کر چلو، میں پیدل چلوں گا۔ اس نے کہا میں نے کوئی ایسا کام ہی نہیں کیا تو ایسا کیوں کروں؟ خزیمہ نے کہا تم نے فلاں شب مجھے مصیبت سے نجات دلائی تھی۔ اس نے کہا میں نے یہ عمل تمہارے لیے نہیں کیا تھا۔ آخرکار اسے پوری عزت اور احترام کے ساتھ اموی خلیفہ کے پاس لے گیا اور کہا یہی وہ جوان مرد ہے جس نے اس رات کو میری مدد کی تھی اور جو اب حکومت سے معزول۔ کہتے ہیں کہ خلیفہ نے بھی اسے کافی مال و زر دیا اور چاہا کہ پھر اسے اسی سابقہ حکومت پر بحال کر دے، لیکن اس نے منظور نہیں کیا اور کہا میں جزیرہ کی حکومت نہیں چاہتا، اس پر خزیمہ ہی کو قائم رکھیے۔ خلیفہ نے دوسرے علاقے کی حکومت اس کے سپرد کی اور پوری شان و شوکت کے ساتھ وہاں سے واپس ہوا۔ بے شک جو عمل خالص اللہ تعالیٰ کی ذات کو راضی کرنے کے لیے کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ دیتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔